جی دوستو، ایز اے فری لانسر جو سب سے زیادہ دشواری میرے مشاہدے میں آ رہی ہے جب آپ لوگ کانٹیکٹ کرتے ہو اور ڈیجی اسکلز کی ڈیلیجنٹ ٹیم ڈیلیجنٹلی آپ کو جواب دے رہی ہے، تو ایک ہی سوال بار بار پوچھتے ہو کہ سر وہ بینک وائر انفارمیشن کہاں سے ملے گی؟ بینکر کو کال کرتے ہیں تو وہ ٹال مٹول کرتے ہیں، وہ ظاہر ہے شاید آپ ریلیٹڈ ڈپارٹمنٹ تک رسائی آپ کو نہ مل رہی ہو، ورنہ یہ انفارمیشن تو بینک سے مل جاتی ہے، پر اس ویڈیو میں میں آپ کو سکھاؤں گا کہ آپ کون سی ایسی خزانے کی چابی والی ویب سائٹ پہ جائیں اور آپ پاکستان کے کسی بھی بینک کی تمام انفارمیشن لے سکتے ہیں جو کہ فری لانس مارکیٹ پلیس پہ ریکوائر ہوتی ہے. اس میں جناب دو چیزیں، عموماً دو چیزیں سب سے زیادہ یوز ہوتی ہیں، ایک تو سوئفٹ کوڈ ہے اور ایک آئی بین آن لائن کوڈ ہوتا ہے. کیسے ملتا ہے؟ تو آئیے دیکھتے ہیں. جناب اسکرین پہ آپ ایک سائٹ دیکھ رہے ہیں، اس کا ایک یو آر ایل آپ کے سامنے جو آپ کو ایل ایم ایس میں لنکس میں نظر آ جائے گا. ٹھیک ہے، یہ وہ خزانے کی چابی ہے. سائٹ کا نام ہے دا سوئفٹ کوڈز. یہاں پہ پاکستان سے ریلیٹڈ جتنے بھی بینک ہیں نا، ان کے سوئفٹ کوڈز آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو ایز اے فری لانسر جب آپ نے وائر انفارمیشن پاپولیٹ کرنی اپنی فری لانس مارکیٹ پلیس میں ٹو وڈرا دا فنڈز، یو ہیو ٹو پرووائڈ سوئفٹ کوڈ، سم ٹائمز آئی بین. سوئفٹ کوڈ آپ کو اس سائٹ سے مل جائے گا. آپ دیکھیں جتنے بھی پاکستان کے بینکس ہیں ان کو آپ لیٹر کے تھرو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اے سے لے کے نیچے تک جا رہا ہے آل دا وے جو آخری بینک ہے. سو کوئی بھی آپ کا بینک ہے اس کا آپ سوئفٹ کوڈ جو ہے وہ اس ویب سائٹ سے لے سکتے ہیں اور اس کو اپنی فری لانس مارکیٹ پلیس پہ پاپولیٹ کر لیجئے. کیا ہے سوئفٹ کوڈ؟ سوئفٹ کوڈ کے بارے میں میں تھوڑا سا سرسری سا بتا دیتا ہوں. یہ ایک اسٹینڈرڈ فارمیٹ ہے جو بینک کو ریکوائر ہوتا ہے بیرون ملک پیسے بھیجنے کے لیے، ایک راؤٹنگ سسٹم ہوتا ہے، اور وہ سوئفٹ کوڈ جو ہے جب آپ اپنے فری لانس مارکیٹ پلیس پہ پاپولیٹ کرتے ہیں تو آٹومیٹکلی راؤٹنگ ایزی ہو جاتی ہے اور آپ کے لیے منی ٹرانسفر بہت ایزی ہو جاتا ہے. سمپل سی بات. اب آئی بین کیا ہے اس کو دیکھتے ہیں. تو جناب آئی بین کیسے جنریٹ کرتے ہیں؟ جیسے میں نے ابھی بتایا سوئفٹ کے بعد آئی بین بھی ضروری ہے، تو آئی بین کے لیے گوگل کرو اور لکھو کہ مجھے آئی بین کیسے ملے گا. مذاق کر رہا ہوں بھائی، یہ اسکرین پہ دیکھو، اپنے بینک کا نام لکھو، اس کے بعد یہ انفارمیشن لکھو، میزان بینک آئی بین جنریٹر، جو بھی آپ کا بینک ہے اس کے آگے آئی بین جنریٹر لکھو. ہر بینک اپنی آن لائن فیسلٹی دیتا ہے آئی بین جنریٹ کرنے کی. کریڈٹ آف دس ٹرپ گوز ٹو دا ڈیجی اسکل ٹیم سپورٹ سٹاف. بہت اچھے طریقے سے ان لوگوں نے مجھے سمجھایا کہ سر یہ کام، یہ ٹپ بچوں کو دینا بہت ضروری ہے تاکہ ان کی پروسیس جو ہے وہ آسان ہو جائے. تو میں میزان بینک پہ آیا، یہ انٹرنیشنل بینک اکاؤنٹ ہے، یہاں پہ مجھے اپنا اکاؤنٹ نمبر پاپولیٹ کر رہے ہیں سٹی کے ساتھ. سب سے پہلے میں نے سٹی سلیکٹ کی، اس کے بعد میں نے اپنی برانچ سلیکٹ کی، وہ آٹومیٹکلی ان کے پاس انفو ہے، اور پھر میں نے اپنے اکاؤنٹ نمبر کو لکھا. فی الحال میں فرضی لکھ رہا ہوں. اس فرضی کو لکھنے کے بعد جب میں چیک باکس پہ کلک کروں گا اور اس کے بعد میں جنریٹ پہ کلک کروں گا تو آٹومیٹکلی میرا آئی بین کلک جو ہے آن لائن نمبر وہ مجھے مل جائے گا. یہ آئی بین نمبر ہے، اس کو اٹھائیے، فری لانس مارکیٹ پلیس پہ پاپولیٹ کیجئے سوئفٹ کوڈ کے ساتھ، اور اس کے بعد پیسے کمائیے. جب پیسے کما لیں گے، بینک میں وڈرا کریں گے، تو انشاءاللہ پیسے آپ کے بینک اکاؤنٹ میں آ جائیں گے. ہاں، دیر سویر اپنی جگہ.